नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में अपने नाज़रीन को ये बात बतानी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शब मेराज जब मस्जिद अक़सा के अंदर अंबिया की इमामत फरमाते हैं, नमाज पढ़ाते हैं, आकाशो अफलाक की बुलंदियों का जब आपने इरादा फरमाया और आसमानों पर मुख्तलिफ अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आपने मुलाकातें की और उनसे गुफ्तो शुनीद हुई। हर एक नबी ने आसमान पर आपका खैर मकदम किया, मुस्तकबिल आपका इस्तकबाल किया और आपको मरहबा कहा। यहाँ तक कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से यके बाद दीगरे मुलाकातें करते करते आप छठे आसमान पर जा पहुंचे तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपका इस्तकबाल किया और आपको मरहबा कहा। और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात करने के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस मुलाकात को बई अल्फाज बयान फरमाते हैं, फलम्मा जावज़तुहु, जब मैंने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को क्रॉस किया और उनसे मुलाकात करके जब मैं आगे निकला, फबका, तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम रो पड़े। अल्लाह अकबर, ये कलीम है तूरे सीना की चोटी पे खड़े होके जो अपने रब से कलाम करता है। आज शब मेराज नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिफत और हुजूर की अजमत को देखकर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम रश के मारे रो पड़े। क़ील लहू मा युबकीक, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया कि आपके रोने का सबब क्या है, ये मकाम रोने का तो नहीं, आप क्यों रोए हैं? तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज की, इन्ना गुलामन बुइस बादी यदखुलुल जन्नत मिन उम्मतिही अक्सर मिम्मन यदखुलुहा मिन उम्मती। ये नौजवान जो नबी आखिर ज़मान के नाम से जाना और पहचाना जाता है, फर्श जमीन वाले जिसको मोहब्बत के नाम से जानते हैं, अफलाक व आकाश की रिफतों वाले जिसको अहमद के नाम से पहचानते हैं, ये नौजवान सदियों बाद मेरे बाद आया, मबूस हुआ और जमीन पर तशरीफ लाए। लेकिन इनकी शान ये है, इनकी अजमत ये है, इनका मकाम ये है कि इनकी उम्मत मेरी उम्मत की निस्बत ज्यादा जन्नत के अंदर दाखिल होगी। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पीरियड ज्यादा है, दायरा तबलीग आपका ज्यादा है, क्योंकि ज़ाहिरी जिंदगी जो थी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ाहिरी हयात दुनियावी एतबार से उसका पीरियड ज्यादा था नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से। हुजूर की तो 63 साल जिंदगी है जो आलमी दुनिया में हुजूर ने गुजारी। वैसे तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आलम अरवाह में जिंदा, हुजूर दुनिया में जिंदा, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अब भी जिंदा हैं। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। लेकिन वो जो तबलीग का पीरियड है दुनिया में तशरीफ लाने के बाद, तो वो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज्यादा है और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कम है। मगर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत ज्यादा जाएगी जन्नत में बनिस्बत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत के। ये रश की वजह से मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम रो पड़े। अल्लाह अकबर। तो जाते हुए मुलाकात का ये आलम था। जब अपने रब से मुलाकात करके वापस पलटे तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फफरद रब्बी अलैया खमसीना सलातन फी यौमिन व लैलतिन, रात और दिन के अंदर मेरे रब ने मेरे ऊपर 50 नमाजें फर्ज फरमाई। और एक रवायत में आता है, फफरदल्लाहु अला उम्मती खमसीना सलातन, मेरी उम्मत पर मेरे रब ने 50 नमाजें फर्ज फरमाई। दोनों रवायतें अपनी जगह दुरुस्त हैं। हुजूर पर भी नमाजें फर्ज हुई हैं और हुजूर की उम्मत पर भी फर्ज हैं। बराह रास्त नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर फर्ज हैं और फिर हुजूर की वसातत से बेतबा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत पर भी तो फर्ज हैं। तो हुजूर फरमाए मेरे ऊपर फर्ज फरमाई तब भी ठीक है, और हुजूर फरमाए कि मेरी उम्मत पर फर्ज फरमाई तब भी ठीक है, क्योंकि नमाज तो हुजूर पर भी फर्ज थी और नमाज हुजूर की उम्मत पर भी फर्ज है।
اور یہی شب معراج کا عظیم ترین تحفہ ہے جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے رب کی جانب سے اپنی امت کے لیے لے کر آئے۔ واپسی پر بھی موسیٰ علیہ السلام انتظار میں کھڑے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تو آپ نے پوچھا ما فرض ربک علی امتک، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کے رب نے آپ کی امت پر کیا فرض فرمایا ہے؟ قلت 50 صلاۃ، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے کہا کہ میری امت پر میرے رب نے 50 نمازیں فرض فرمائی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مشورہ دیا، لوگ کہتے ہیں کہ قبروں میں رہنے والے کچھ نہیں کرتے، دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کا وصال ہو چکا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت کی کتنی بڑی مشکل کو حل فرما دیا۔ 50 نمازیں اللہ نے فرض فرمائی تھیں۔ اب موسیٰ علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت پر ترس کھاتے ہوئے کہ یہ بیچاری امت 50 نہیں پڑھ پائے گی، جس نے 5 ادا نہیں کرنی اس نے 50 کہاں ادا کرنی ہے۔ یہ موسیٰ علیہ السلام نے حضور کی بارگاہ میں مشورہ پیش کیا۔ عرض کرتے ہیں ارجع الی ربک فاسألہ التخفیف فإن امتک لا تطیق ذلک وإنی قد بلوت بنی اسرائیل وخبرتہم۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں پیارے محبوب واپس پلٹ جائیے، اپنے رب کے پاس جا کر اپنی امت کے بارے میں تخفیف کا سوال کیجئے، اس لیے کہ آپ کی امت 50 نمازیں پڑھنے کی طاقت نہیں رکھتی۔ موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی عطا سے یہ جانتے تھے کہ امت محمدی کا حال نمازوں کی ادائیگی کے اعتبار سے بہت پتلا ہوگا، یہ نماز کے باب کے اندر بہت کمزور واقع ہوں گے، اس لیے آپ نے یہ مشورہ پیش کیا کہ اپنے رب کے پاس لوٹ جاؤ اور تخفیف کا سوال کرو تاکہ آپ کا رب نمازوں کی تعداد کم کر دے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اس تجربے کی روشنی میں یہ مشورہ پیش کیا جو آپ فرماتے ہیں کہ انی بلوت بنی اسرائیل وخبرتہم، کہ میں نے بنی اسرائیل کو آزمایا ہے، جانچا ہے، پرکھا ہے۔ میری امت بنی اسرائیل جو ہے وہ نمازوں کے اندر سستی سے پیش آتی تھی اور وہ نمازیں ادا نہیں کر پاتے تھے۔ آپ کی امت اور وہ بھی 50 نمازیں ادا کرے یہ ناممکن ہے، لہذا آپ واپس پلٹ جائیں اور اپنے رب سے سوال کریں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں فلم ازل ارجع بین ربی و بین موسیٰ، میں موسیٰ علیہ السلام کے درمیان اور اپنے رب کے درمیان آتا رہا جاتا رہا۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جب آتا یہ واپس جانے کا پھر مشورہ پیش کر دیتے، اپنے رب کے پاس جاتا تخفیف کا سوال کرتا، ہر دفعہ سوال پر میرے رب نے 5 نمازیں معاف کر دیں، کم کر دیں۔ ایک روایت میں آتا ہے ہر چکر پر 10 نمازیں کم ہوئیں، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ہر چکر پر 5 نمازیں کم ہوئیں، یہاں تک کہ 5 نمازیں رہ گئیں، 45 رب ذوالجلال نے معاف فرما دی۔ اور موسیٰ علیہ السلام پھر ایک مرتبہ پیش کرتے ہیں، مشورہ پیش کرتے ہیں کہ ایک چکر اور لگائیے، اپنے رب سے تخفیف کا سوال کریں، آپ کی امت 5 بھی نہیں پڑے گی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اے موسیٰ اب تو میرے رب کے پاس مجھے جاتے ہوئے حیا آتی ہے۔ مقصد کیا تھا کہ جس رب نے میری امت پر اتنا بڑا احسان کیا کہ 50 فرض فرمانے کے باوجود 45 معاف فرما دی ہیں، 5 رہ گئیں، تو اب میں جاؤں کہ میرا مولا 5 بھی معاف کر دے، مجھے حیا آتی ہے۔ لیکن رب ذوالجلال کی شان بندہ پروری دیکھیں، شان بندہ نوازی دیکھیں، اپنے نبی کی امت پر خصوصی کرم دیکھیں اور لطف دیکھیں اور عنایت دیکھیں کہ 50 فرض فرمائی ہیں، 45 موسیٰ علیہ السلام کے مشورے سے اور نبی علیہ السلام کی سفارش سے حضور کی امت کو 45 معاف کر دی گئیں، 5 رہ گئیں۔ لیکن عنایت کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ رب العزت نے فرمایا محبوب یہ تعداد کے اعتبار سے تو 5 ہیں لیکن ثواب کے اعتبار سے یہ 50 ہیں۔ جیسے آپ کی امت 50 پڑھتی تو ان کو ثواب ملنا تھا، اب تیری امت ہے میرے محبوب 5 ادا کرے اور 5 ادا کرنے پر بھی میری بارگاہ سے ان کو ثواب اتنا ہی ملے گا، یعنی پڑھیں گے 5 اور ثواب پائیں گے 50 کا۔
اس سے بڑا تحفہ، اس سے بڑی عنایت ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ سارے کا سارا کرم ہے ہمارے رب کا، جو اپنے محبوب کے صدقے اس نے اپنے محبوب کی امت پر کیا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ سفارش، موسیٰ علیہ السلام کا مشورہ، ہمارے رب کی ہم پر عنایات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم کم سے کم 5 کے اندر ڈنڈی نہ ماریں اور ان کو پوری ذمہ داری اور دیانتداری کے ساتھ ادا کریں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔